مصطفى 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 سيد الأولين سيد الآخرين وہ ہے میرا نبی وہ ہے میرا نبی تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں مصطفیٰ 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 شفاعِ مذنبی خاتم المرسلین وہ ہے میرا نبی وہ ہے میرا نبی تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں مصطفیٰ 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 سب سے پہلے مشیت کے انوار سے سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روح محمد بنایا گیا پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی بزم کون و مکان کو سجایا گیا مصطفیٰ مصطفیٰ مصطفیٰ